صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليه رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا اس محفل کے آس میں بیٹھا ہوں کہ یہ رات بڑی پیاری ہے. ممبر پر جھوٹ بولنے والا ویسے ہی غلط ہے. میری طبیعت بہت زیادہ اسٹیج پر ہی ابھی بھی خراب ہے, لیکن حاضری پیش کر رہا ہوں استاد محترم کا آخری دور میں مشہور زمانہ درود کا. پیش کرتے ہیں سارے ذرا مل کے صلو علیہ سارے پڑھ لو صلو علیہ وسلم میرا ہے جہاں میں کوئی
مجھے دشمنوں نہ چھیڑو میرا ہے جانے کوئی میں ابھی پکار لوں گا ناپاک زبانوں پہ یہ نام آ نہیں سکتے شان سے المصطفیٰ قد جاهني
سدا سنتا ہے اور ہم کے
ایک صرف دعا کر سکتا ہے وہ سجن تے روپ اندر ساری عمر وفا کر سکتا ہے جے مگرائی یہ رب تو مگرے اجلا ایسا نیتا کر سکتا ہے جے خوچا جب کے یوسف کو سرے Yeah.
کی طرف چلتے ہیں سیف بھائی اور جتنے میرے سب سینئر بیٹھے ہیں سبق سنا رہا ہوں کوئی مینوں آکھے نا کہ تسی سونے وقتی تعریف ہے کہ کوئی آکھے نا زین تیرا پتر سونا ہے تو بندہ بھولدا نہیں یہ مطلب تعریف وہی ہوئی جی نسب کی تعریف ہے کیونکہ نسب کو پتا چل رہا ہے باپ کیسا سی اتنے سبحان اللہ بنتے سی سبحان اللہ ٹھیک ہے حقیقی نات نبی پاک دے نسب کی تعریف ہے میں وہ پیش کرنا جڑا آندے شاہ جی نے حکم دیتا ہے سب احباب نے فرمایا پیش کرنا اور جینیس لوکاں واسطے ہے تے میں بے شک جینیس لوکاں جی بیٹھا یہ سارے جینیس گھر نے جینیس بنانا لے لیں یہ نہ دس کے تسی بھی ہو جاؤ ہاں فکر و فن سے علی ہے سیف علی ہے یا علی جیسے لفظ مل بتایا
آخری سے ما قبل شیر آخری سے ما قبل شیر کہ تم روایات میں ڈھونڈو تو ولی I'm gonna make it.